یہ شوخیاں یہ جوانی کہاں سے لائے ہم، تمہارے حسن کا ثانی کہاں سے لائے ہم، محبتیں وہ پرانی کہاں سے لائے ہم، رکی ندی میں روانی کہاں سے لائے ہم، ہماری آنکھ ہے پیوست ایک صحرا میں، اب ایسی آنکھ میں پانی کہاں سے لائے ہم، ہر ایک لفظ کے معنی تلاشتے ہو تم، ہر ایک لفظ کا معنی کہاں سے لائے ہم، چلو بتا دے زمانے کو اپنے بارے میں کہ روز جھوٹی کہانی کہاں سے لائے ہم۔